لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، واجعل الأنبياء كلهم خيرا، وسلاما على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بزرگوں اور میرے پیارے بھائیوں، حدیث پاک میں یہ بات آئی ہے کہ ان اللہ یحب ان یرا علی عبده اثر نعمتہ، ان اللہ یحب ان یرا علی عبده اثر نعمتہ، اللہ کو یہ بات پسند ہے کہ بندے کو اللہ کی طرف سے کوئی نعمت ملی ہو تو اس نعمت کا من بندے پر اثر ہو، یہ اللہ کو پسند ہے کہ نعمت کا اثر اس بندے پر ہو. یہ بات تو آپ نے اس وقت فرمائی تھی کہ ایک آدمی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، میلا کچیلا بال بکھرے ہوئے، آپ نے پوچھا کہ تمہارے پاس مال نہیں ہے؟ میرے پاس تو بہت مال ہے، میرے پاس تو غلام ہے، پر میں کے لیے کیا حالت ہے؟ تمہارے اوپر اللہ کی دی ہوئی نعمت کا کوئی اثر ہی نہیں ہے، اللہ نے تمہیں کھانے کو دیا ہے، پہننے کو دیا ہے، اوڑھنے کو دیا ہے، اس نعمت کا اثر تمہارے اوپر ہونا چاہیے، یہ بات اللہ کو پسند ہے کہ کسی کو نعمت ملے تو نعمت کا اس کے اوپر اثر ہو. اب سوال یہ کہ ہم کو یہ نعمت ملی ہے تو اس کا کیا اثر ہونا چاہیے؟ ہم کو ایک نعمت ملی ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا ہمارے پاس یہ اللہ کا احسان نعمت ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث بهم رسولا، مسلمانوں پر ہم نے احسان کیا ہے، اللہ کرے دوسروں کو تو جانے دو، وہ تو مانتے نہیں، مسلمانوں پر ہم نے احسان کیا ہے کہ ان کے لیے نبی بھی نعمت آئی، نبی آیا اور نبی کے ساتھ پھر اس کی نبوت کی تعلیمات ہمارے پاس آئی. خالی نبی نے یہاں لیڈر کی طرح سے لیڈر آتا ہے جاتا ہے وہ نہیں، یہاں نبی آتا ہے اور نبی اس طرح آتا ہے امت کے لیے، اپنے قوم کے لیے، جیسے باپ ہوتا ہے بیٹوں کے لیے. حضور خود فرماتے تھے انا لکم مثل الوالد، میں تمہارے لیے تمہارے باپ کی طرح، باپ سے زیادہ قریب رشتہ ہوتا نہیں ہے، سب سے قریب ہے باپ سے، ہوتا نسل بھی باپ سے چلتی ہے. تو اس لیے کہا ہم نے تمہارے رسول بھیجا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ہم نے ایمان دانوں پر احسان کیا ہے، نعمت دی ہے، نعمت ہدیہ کی جیسی نعمت. میں نے کہا یہ نعمت ہمارے پاس آئی ہے تو اس نعمت کا ہم پر کیا اثر ہونا چاہیے جس سے وہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے. یہ سوچ آپ ادار میں کہ اس احمد کا ہمارے پر کیا اثر ہو. اللہ نے ہمارے لیے رسول بھیجا ہے اور رسول کی وجہ سے ہم ایمان والوں کی مدد ہوتی ہے،
یہ فائدہ ہے رسول کی وجہ سے ایمان والوں کی مدد ہوتی ہے، کیونکہ ایمان والوں نے ان کو اپنا رسول مانا ہے، یہ ہمارا رسول ہے، اللہ نے ہماری جگہ ولی کے لیے ان پر ایمان لائے، اور ایمان لانے کی وجہ سے اللہ رسولوں کی تو مدد کرتے ہی ہیں، اللہ رسول رسول آنا ہم تو رسولوں کی مدد کرتے ہی ہیں، ہم ان کو بھیجے ہوئے ہیں، ایمان والوں کی بھی مدد کرے والذین آمنوا، اور ایمان والوں کی بھی مدد کریں گے کہ وہ ان پر ایمان لائے، وہ رسول کے ساتھ ہو گئے، رسول کے تابع ہو گئے، رسول کے مددگار بن گئے، اس لیے ایمان والوں کی بھی مدد ہوگی جیسے رسولوں کی مدد ہوگی. اللہ نے یہ نعمت ہم کو دی ہے تو اس نعمت کا کیا اثر ہونا چاہیے؟ یہ سوچنے کی بات ہے، یہ نہ سمجھ، یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے کام میں نقل و حرکت اصل ہے، نقل و حرکت اصل نہیں ہے، نقل و حرکت تو چونکہ ہم مشغول بہت ہو گئے ہیں بیوی بچوں میں کاروبار میں، تو اس میں سے نکالتے ہیں جیسے ڈوبے ہوئے کو نکالتے ہیں، ہر بھی ڈوب جاتا ہے نا تو اس کے سب چیزوں میں پانی اڑ جاتا ہے، اس کو پانی میں سے نکالتے ہیں اور پانی اس میں سے نکالتے ہیں، دونوں باتیں ہوتی ہیں، اس کو پانی میں سے نکالتے ہیں اور پانی میں اور پانی میں اس میں سے نکالتے ہیں، تاکہ وہ زندہ رہے، ان کو زندہ رہے، تو خروج کی حکمت یہ ہے کہ دنیا کی محبت کم ہو جائے، یہ حکمت ہے کہ آئے دن باہر رہتا ہے، جب تک آیا باہر رہتا ہے، جب تک آیا باہر رہتا ہے تو پھر اب زیادہ ادھر روک نہیں رہے گا، زیادہ محبت نہیں رہے گی، بلکہ جس چیز میں مشغول رہتا ہے اس سے محبت رہے گی، اس لیے نفر سفر ہجرت یہ سب نبی کی سنتوں میں سے، نفر کرو، سفر کرو، ہجرت کرو، تاکہ جتنی چیزیں رکاوٹ کی ہے اس میں سے نکل جاؤ اور یکسو ہو جاؤ، وہ تبتل ہے، تبتیلا نبی کو بھی کہا کہ آپ اللہ کی طرف یکسو ہو جائیں، یکسو ہو جائیں تو یکسوئی ہو جاتی ہے، ایک دھیان بچتا ہے، ایک مزاج بنتا ہے، جب یہ مزاج بن گیا، یہ دھیان بن گیا تو پھر اب جو بھی بات آئے گی اس کا قبول کرنا آسان ہوگا، تو نفر سفر اس کا ذریعہ ہے، تو ذریعے کی بھی قدر ہوتی ہے کیونکہ ذریعے سے اصل مقصود حاصل ہوتا ہے، اس لیے ذرائع مقاصد کو حق ملے ہوتے ہیں، جتنے ذرائع ہیں وہ مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ہوتے ہیں، اصل تو مقاصد ہوتے ہیں، اس لیے مقاصد کیا ہیں، ذرائع کیا ہیں، اس کا امتیاز بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ایک چیز ذریعہ ہے اسی کو مقصد سمجھ لیا، ایک چیز ذریعہ ہے اسی کو مقصد سمجھ لیا، وہ ذریعہ ہے، اور اصل مقصد کیا ہے کہ اس پر نگاہ جانی چاہیے، اصل مقصد کے اوپر، جیسے ہماری رہبری کی گئی ہے کہ اصل مقصد کیا ہے، تو میرے بھائیو یہ یاد رکھو کہ تمام دعوتیں دین کی اور تمام محنتیں دین کی ان سب کی ایک ہی غایت ہے، ایک ہی مقصد ہے، اور وہ کیا ہے کہ وہ زندگی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نصیب ہو جائے، وہ مقصد ہے، اتباع سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے، اتباع وہ ترقی کی آخری منزل ہے، رسول ہو تو بھی اور امت ہو تو بھی، رسول کو یوں کہا گیا کہ آپ وحی کا اتباع کریں بس،
اتبع ما اوحي اليك واصبر وحي کا اتباع کریں تاکہ جو حالات ہیں وہ صبر کریں. تو نبی کو حکم ہوا ہے کس چیز کا؟ وحی کے اتباع. جو جو چیزیں اوپر سے آئے ہیں اس کا آپ اتباع کریں. اور امت کو کیا دیا ہے؟ کہ امت اپنے نبی کا اتباع. یہ اصل چیز ہوئی. جیسے کھیتی کریں تو اس میں بہت سی چیزیں اوپر کی ہوتی ہیں, زمین کو صاف کرنا, کھاد دینا, پانی دینا وغیرہ وغیرہ, یہ اوپر کی ہے. اصل کیا ہے کہ کیا بویا کیا کاٹا. ہم تو اردو سمجھ کیا بویا کیا کاٹا وہ ہوتا ہے زمینداری میں. تیل بوئے تھے اور تیل کاٹے, کپاس بوئے تھے کپاس کاٹا. دیکھا جاتا ہے زمین کیا بویا کیا کاٹا, وہی اثر ہے. اسی کے لیے سب چیزیں کی جاتی ہے. تو یہاں بھی یہی بات, یہ بویائی کس چیز کے ہے, کٹائی کس چیز کے ہے. بویا یہ کس چیز کے ہے, کٹائی کس چیز کے ہے. تو میرے دوستو, زندگیوں میں بویائی ہے سنت کا اتباع. جس کا ہماری زندگیاں سنتوں پر آئے, باقی چیزیں ذریعہ اور وسائل کے درجے میں. باقی چیزیں جیسے نفر ہے, سفر ہے, ہجرت ہے. ہجرت بھی اصل مقصود نہیں تھا, کیونکہ مقصود ہوتی تو ہجرت منسوخ نہ ہوتی. آپ نے فرمایا لا ہجرت بعد الفتح, مکہ فتح ہو گیا, مکہ میں اسلام پہنچ گیا, اب ہجرت کر کے کہاں جانا ہے؟ تو ہجرت منسوخ ہو گئی. اب ہجرت نہیں ہے, اب تو محنت ہے. محنت ہے, اس لیے محنت کے لیے جب تک تم سے نکلنے کے لیے کہا جائے تو نکل پڑو. جب تم سے نکل جانے پڑے گئے تو نکل دو. مسئلہ ختم ہو گیا کیونکہ مکہ دارو اسلام ہو گیا. کیا محنت رہی. تو یہ سمجھایا گیا ہے کہ اصل چیز کیا ہے اور ذرایا واسطہ کیا ہے. ہجرت ہو, نصرت ہو, یہ سب وسائل ہیں, اور وسائل کی ضرورت ہے مقاصد تک پہنچنے کے لیے. وسائل کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ مقاصد تک پہنچنے کے لیے, تاکہ ان وسائل کے ذریعے سے مقصد تک پہنچے. جو وسائل ہیں تو پھر ذمہ داری پوری کرو, مقصد تک پہنچ جاؤ. جیسے حج ہے کہ جس کے بعد حج کے وسائل ہوں وہ حج کرے. وسائل نہیں ہے, مال نہیں ہے, سواری نہیں ہے تو نہیں کرے گا. کیوں؟ پھر تو وسائل ہی نہیں ہے. اس لیے میرے دوستوں, کچھ چیزیں وسائل کے درجے میں ہوتی ہیں, کچھ چیزیں مقاصد کے درجے میں. دین کی جتنی محنتیں ہیں وہ وسائل کے درجے میں, اس لیے وہ بدلتی رہتی ہے. اس کی ترتیب بدلتی رہتی ہے, اس کی مقدار بھی بدلتی رہتی ہے, کیونکہ وہ مقصد میں نہیں ہے, وہ تو ذریعہ ہے. وہ ذریعہ ہے ہر زمانے کے لحاظ سے. اللہ تعالیٰ کوئی ترتیب محنت کی قائم کرتے ہیں,
کہ روح اللہ کی طرف ہو جائے, وہ ترتیبیں بدلتی رہتی ہیں. پہلے نبیوں کی شریعتیں بدلتی رہتی ہیں, پہلے نبیوں کی شریعتیں بدلتی رہتی ہیں لوگوں کے استعداد کے مطابق. آج بھی یہی کہ ترتیبیں بدلتی رہیں گی, کہ وہ ترتیبیں اس ذات مقصود نہیں ہوتی بلکہ وہ مقصد پر پہنچنے کے لیے ہوتی ہے. اس لیے میرے دوستو اصل ذمہ داری جو ہے وہ اصل چیز ہے ہماری زندگیوں کے لیے, وہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع. یاد رکھو یہ ساری محنت وہاں لے جائے, کہاں لے جائے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع پر لے جائے. تمام محنت, مدرسے کی محنت ہو, تبلیغ کی مسجد کی محنت ہو, کان کا بھی جو بھی محنت ہو, وہ محنت ہے اور محنت منفعت کے لیے ہوتی ہے. قاعدہ ہے محنت محنت کے لیے نہیں ہوتی, محنت منفعت کے لیے, محنت کسی نفع کے لیے ہوتی ہے. تجارت کی محنت, تجارت کا نفع کمانے کے لیے, کھیتی کی محنت زمین سے فائدہ اٹھانے کے لیے. کوئی محنت بذات مقصود نہیں ہوتی بلکہ اس کی منفعت مقصود ہوتی ہے, اس لیے محنت کے طریقے بدلتے رہتے ہیں. کیوں کہ اصل مقصود دوسری چیز ہے, اس لیے ہماری محنت کا مقصد بھی مولانا الیاس صاحب نے بتایا تھا کہ بھائی ہماری محنت کا کیا مقصد ہے. تو آپ نے فرمایا ہماری محنت کا مقصد ہے جمی ما جا به نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عربی کا ٹکڑا ہم کر لوا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی باتیں اللہ کی طرف سے ہمارے نبی پر آئی ہیں وہ دو باتیں ہماری زندگیوں میں آ جائیں, وہ اس کام کا مقصد ہے. آپ کتوا سے معاشرے کیا کیا باتیں آئی ہیں, کیونکہ جو باتیں آپ پر آئی ہیں وہ آپ کے لیے بھی ہے اور آپ کے امت کے لیے بھی ہے. آپ کے لیے بھی ہے کیونکہ آپ بھی اللہ کے بندے ہیں, وہ باتیں آپ کے لیے بھی ہیں اور امت کے لیے ہیں کیونکہ امت کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے. اس لیے حکم ہے کہ فاستقم کما امرت ومن تاب معك. اے نبی آپ قائم رہیں ہماری باتوں پر استقامت کے ساتھ, آپ بھی قائم رہیں گے اور آپ کی امت بھی قائم رہے گی. فاستقم کما امرت ومن تاب معك, اے ومن آمن معك. تو اصل تبلیغ جو ہے وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری اور آپ کا اتباع ہے, وہ اصل تبلیغ ہے. وہاں پہنچنا ہے, جو وہاں پہنچنا ہے اور اس کے لیے یہ ذریعے کے طور پر ہے, نفر ہے سفر ہے. جی ہاں, تاکہ اس کی طرف یکسوئی ہو جائے, اس سے محبت ہو جائے. ہاں, کہ اس پر جان لگاؤ, اس پر مان لگاؤ. آج بھی کسی چیز پر جان مان لگاتا ہے تو اس کے دل پر اسی بدل آتی ہے, اور جو چیز محبت میں مل جاتی ہے اس کی بدل نہیں ہوتی. جی ہاں, جس کو سستا ملے گا وہ سستا بھی دے گا. ہاں, مفت کا ملا وہ لوٹا دے گا. یہ وصولی ہے طبیعت حیات میں کی. اس لیے ہم کو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ اصل مقصد وہ ہے زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری, اور یہ تابے داری والی صفت ہر ایک کی انفرادی زندگی میں ظاہر ہونی چاہیے. اسے مجمع میں حج کے مجمع میں سب حاضر, سب حاجی. جی ہاں, چھوٹا ہو بڑا ہو سب حاجی. روزہ داروں کے مذہب میں سب روزہ دار, افطاری کرنے کے لیے سب افطاری کرنے والے. یہ وہی اجتماعیت, وہ ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے. ایسے ہاں کیسا تبلیغی,
سبب لي ہاں سب تبلیغی جماعت کے لوگ ہیں تو یہ ٹھیک ہے کہ بھائی اجتماعیت ہماری ہے تو جیسے بازار میں سب تاجر ہیں بازار میں جتنی دکانیں ہیں ٹھیلی والا بھی تاجر ہے وہ ٹھیلی لے کر کرتا ہے تو بازار میں سب تاجر ہیں لیکن ان کی انفرادیت میں فرق ہے یہ لاکھ کما رہا ہے یہ دو لاکھ کما رہا ہے یہ کم کما رہا ہے یہ زیادہ کما رہا ہے انفرادیت میں فرق ہے اور وہی دیکھا جائے گا انفرادیت میں کون کتنا کمائے گا یہ نہیں کہ مسئلہ بہت آباد آباد بازار ہے سامانوں سے زیادہ ہوا ہے اس کو لوگ نہیں دیکھتے بلکہ تاجر جو تجارت کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ میں نے کیا کمایا مجھے کیا نفع ہوا ہم کو بھی یہی دعوت دی بل تنظر نفس ما قدمت لغد یہ ہم کو کہا گیا کہ ہر آدمی سوچا کرے کہ میں نے اپنے آخرت کے لیے کیا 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 ہے یہ نہیں کہ ماشاء اللہ بہت والا مجمع ہے اور بہت وہ ٹھیک ہے لیکن بازار میں انفرادی طور پر ہر کاروباری دیکھتا ہے کہ میں نے کتنا کمایا یہ ہوتا ہے نہیں یہ ہوتا ہے کہ ہر کاروباری یہ دیکھتا ہے کہ میں نے کتنا کمایا یہ نہیں کہ لوگوں نے کتنا کمایا بہت بازار بڑا بازار ہے بہت سامان ہے وہ نہیں دیکھتا ہوں مجھے اپنی تجارت میں کیا نفع ہے یہاں بھی یہی ہے کہ ہر آدمی اجتماعی محنت میں رہے گا لیکن اپنی انفرادیت کو دیکھے گا کہ میں نے اجتماع میں میں نے تبلیغ میں کیا کمایا میرے اندر کیا پیدا ہوا سو مریضوں کا علاج ہوتا ہے ہر مریض دیکھتا ہے مجھے کتنا فائدہ ہوا اور ڈاکٹر بھی دیکھتا ہے کہ ہر ہر مریض کو کتنا کتنا اثر ہوا ہے تو اثر دیکھنے کے لیے نفع دیکھنے کے لیے انفرادیت کو دیکھا جاتا ہے اس لیے اللہ جب یہ بات نہیں ہوتی تو اللہ کم نہیں کرتے ہیں عطا مولو ننہ سے مل بھی بطن سو ننہ پھو سکے تم لوگوں کو بھلی بات کی دعوت دیتے ہو خود کو بھول جاتے ہو تم لوگوں کو دعوت دیتے ہو اور خود کو بھول جاتے ہو اپنے آپ کو بھولنے کی اجازت نہیں ہے اپنے آپ کو بھول جاوے اور عمومیت کو دیکھے تو وہ اس کو قناعت ہو گئی ہے ٹھیک ہے ہم تو ہیں ہم تو ہیں ہم تو ہیں یہ ہوگا ہم تو ہیں اپنی جماعت میں تو یہ نہیں ہوگا بلکہ وَلْتَنْزُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ ہر آدمی سوچا کرے کہ میں نے اپنے آخرت کے لیے کیا بھیجا ہے یہ دیکھیں میرے اندر کتنا دین آیا کیونکہ دین آنا بھی ضروری ہے اور دین کی محبت کا آنا بھی ضروری ہے مزدور کی طرح ایک کام کر لینا کافی نہیں ہے مزدور کو ایک کام دو تو وہ کام کر کے چلا جائے گا مزدوری لے کر اس کو محبت نہیں آپ کے کام سے نہیں محبت مزدور کو نہیں ہوتی کہ بھائی یہ دیوار چننے کا سوا وہ دیوار چننے وہ کاریگر ہے مزدور ہے ہم کاریگر مزدور نہیں ہے ہم تو اللہ کے بندے ہیں ہم اللہ کے بندے ہیں اللہ ہمارا معبود ہے اللہ ہمارا رب ہے اس لیے ہم کو ذاتی طور سے اپنے اللہ سے تعلق ہے ذاتی طور سے اللہ سے تعلق ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ
کہ جو ایمان والے ہیں وہ اللہ کی محبت میں سخت ہیں, یعنی ان کو سخت ہونا چاہیے اللہ کی محبت میں, تاکہ اللہ کے نافرمانی نہ ہو, اللہ کے کام میں کمی نہ آئے. اور یہ کام محبت سے کرے, دباؤ سے نہیں, شرم سے نہیں, زور زوراب سے نہیں. اس لیے اس کام کے اثرات میں سے مانا جائے, جیسا فرماتے تھے کہ اس کام کے اثرات میں سے یہ بھی ہے کہ دلوں میں اللہ کے حکموں کی محبت پیدا ہوگی. سر کاروباری آدمی کو اپنے کاروبار کی چیزوں سے محبت ہوتی ہے, اور لوگوں کو نام نے سیمپل دکھاتا, دیکھو یہ آپ کے بتاؤ یہ سیمپل آیا ہے, یہ سیمپل آیا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ لوگ جب دین کا کام کریں گے تو ان کو اپنے دین سے, اپنے دین کے کاموں سے محبت ہو جائے گی. یہ باتیں اس لیے کری جاتی ہے کہ تاکہ یہ ہمارے اندر آوے. میرا مطلب یہ نہیں کہ آپ لوگوں میں نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ باتیں ہونی چاہیے کہ اپنے دین سے مسلمان کو محبت ہونے لگے. ہم مزدور کی طرح کام نہیں کرے, جب مزدور نہ کام کرے اور مزدور پیسے لے کے چل گیا, اللہ نے دین ہمارے لیے اتارا ہے, اور بہترین لباس دین ہے. وہ بہترین لباس ہے تقویٰ دین, وہ بہترین لباس ہے. اللہ نے کوئی لباس پہنایا, تقوی کا لباس, ایمان کا لباس, یہ ہم کو پہننا ہے. اس لیے عزت ہے دین کے راستے صرف ایمان والے کی. تو اس محنت کے کیا اثرات ہونے چاہیے, یہ میں کہنے جا رہا کہ بھائی اس دعوت کے کیا اثرات ہونا. حضرات صحابہ یہ کہتے تھے اپنے بارے میں, اپنا تاثر بتاتے, وہ اپنا تاثر یہ بتاتے تھے کہ ہمارے لیے سب سے بڑی جیت فکر کی ہے وہ ہمارا دین اور آخرت, انما امامنا الآخرۃ. ہمارے لیے سب سے بڑی چیز وہ ہماری آخرت. تو اس کام کے اثرات میں سے یہ ہے کہ کام کرنے والوں کے دلوں میں اپنے آخرت کی فکر, اپنے آخرت کی عظمت آ جائے, کہ آخرت ہر طرح سے بہتر ہے اور آخرت باقی رہنے والی ہے. آخرت خیر ہوں وہ بتا, دو صفتیں ہیں آخرت کی, دو صفتیں. ایک کہ آخرت دنیا سے بہت بہتر ہے, دنیا کا زوال آتا ہے آخرت میں زوال نہیں آئے گا, آخرت میں زوال نہیں ہے کہ آخرت پنا ہو جائے, بلکہ وہ باقی رہے, اپنے خیر کے ساتھ باقی رہے, اپنے خیر کے ساتھ. اس لیے صحابہ کرام پر اس کام کا اثر یہ تھا کہ ان کو اپنے آخرت کی فکر زیادہ ہوئی, وہ باقی رہنے والی ہے, یہ ختم ہونے والی ہے چاہے نہ چاہے, یا ہم ختم ہونے والے ہیں. ہماری دنیا ہمارے پاس نہ بھی ختم ہوئی تو ہم تو ختم ہو جائیں گے. دونوں پہلو ہے, وہاں دونوں پہلو نہیں ہے, نہ آخرت ختم ہوگی نہ آخرت میں پہنچنے والا ختم ہوگا, دونوں. اس لیے انہوں نے کہا آخرت کی فکر. تو میں نے کہا اس کام کے اثرات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہمارے اندر آخرت کی فکر, آخرت کا دھیان بڑھ جائے. یہ میری آخرت ہے, جب یہ جان بڑھے گا تو آخرت کے کام بھی بڑھ جائیں گے. آخرت کے کام بڑھ جائیں گے, عبادتیں بڑھ جائے گی. آپ کو عبادت میں سہل انگاری ہے,
desde el nivel de baile. Y es nada objetiva. Nada objetiva. Cuando el Shahabai que la misión de aquí con esto, que todo el mundo va a estar calvado. ¿Ya es? Es un calvado. Esto le dice a la zona camisa y a la obvia, todo el mundo calvado. Abdullah ibn Umar ke bare mein farmaya Abdullah acha aadmi hai agar raat ko jaage to Abdullah acha aadmi hai uske baad se unka raat ka sona kam ho gaya ye galwai isse logo ko duniya ka bhalo hota hai ऐसे इन पर अल्लाह की इबादत का गलबा और ये काम के असरात में से ये है कि इबादत की तरफ रुझान बढ़ जाए इसमें कमी नहीं होनी चाहिए इसके दावत इबादत के लिए होती है या कौम है बोलो दावत किस काम के लिए होती है चीजों के लिए होती है दावत चीजों के लिए नहीं होती दावत किस के लिए होती है इबादत के लिए दावत इबादत के लिए होती है अजान इबादत के लिए होती है दावत होती है इबादत करने के लिए जिंदगी इबादत वाली बने इबादत का गलबा हो تراهم ركعا سجدا يتقون فضلا من الله ورضوانا تم اصحاب محمد کو دیکھو گے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اصحاب محمد کو دیکھو گے تو کیسے پاؤ گے جو ان کو رکوع کرنے والوں میں پاؤ گے سجدہ کرنے والوں میں پاؤ گے اللہ کا فضل تلاش کرنے والوں میں پاؤ گے یتقون فضلا من الله ورضوانا اللہ کا فضل تلاش کرتے ہیں اللہ کے فضل میں سب چیزیں آ جاتی ہیں روزی بھی جنت بھی یہ صفت بتائیے یتقون فضلا تراهم رکعا سجدا جب سارے محمد کو دیکھو گے تو کس حال میں پاؤ گے کہ وہ رکوع کرنے والے دیکھو گے سجدہ کرنے والے دیکھو گے عبادت بات میں آنے والی امت کو یہ رہبری دی ہے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اپنے زمانے میں دنیا سے رخصت ہو یہ جو بات کہی ہے یہ بات والی امت کو رہبری کی ہے جس حقے سے اللہ راضی ہوا ہے اس کی صفت یہ ہے کہ ان میں عبادت کی کثرت تھی ہماری طرح سے نہیں ہمارے ہاں تو کم ہو جاتی ہے روز روز پروگراموں کی کثرت عبادت کی قلت ہاں اس لیے اس پر نظر کرنے کی ضرورت ہے جی ہاں ذمہ داریوں کی دھلائی ہوتی ہے کیا ہوتی ہے دھلائی تاکہ جو کمی بیشی ہے وہ نکل جاوے جو ضروری ہے وہ آ جائے دیکھیں جس کے سمجھنے والے تھوڑے ذمہ داریوں کی دھلائی ہوتی ہے شروع میں جب نمازیں فرض ہوئی تو نماز میں بولنا سلام کا جواب دینا وغیرہ تھا یہ میں مثال دے رہا ہوں دھلائی کی خصوصاً نماز پڑھ رہے ہیں کوئی سلام کا جواب جواب کے بعد کو سلام کیونکہ اس کی اجازت کوئی دھلائی نہیں ہوئی نماز کی
کا جواب دے دیتے تھے. اتنے مشہور سفر کا کیا ہے, انہوں نے سلام کیا, سلام جواب نہیں ملا, جواب نہیں ملا, پریشان ہو گئے, ناراض ہے, پتا نہیں جواب دیا, سلام لے لو. سلام دے کر فرمایا کہ اب نماز پہ بات چیت منع ہوگی. تو عبادتوں میں دھلائیاں ہوئی ہیں, تکلیف میں بھی دھلائیوں کی ضرورت. کوئی اوپری بات میں نہیں کر رہا ہوں, ایسا ہوا ہی روزوں میں بھی روزہ رکھوالی کے طرف سے بدلتی رہی بدلتی رہی, کہ جب تک جاگتے رہو کھاتے رہو, جاگ گئے سو گئے پھر شہری ویری کو نہیں پھر روزہ, ایسا ہوتا تھا. ادھر تک جاگ وہ کھاؤ, اگر ہمارے یہاں لگ گئی پھر کھانا نہیں ملتا, پھر سونے کے وقت سے لے کر افطاری کے وقت کا روزہ ہوگا. تو ایک صحابی تھکے تھکے آئے تھے, تلا بھی بڑی تو دم رہے دم رہے خوشی ہو گئے, سونے کے بعد کھانے کی ممانعت تھی, جب تک جان کو کھاتے رہو یہ دھلائی ہے. تو باہر گر تو دوسرا روزہ رکھا, ایک تو رکھا ہی نہ وہاں پہ دوسرا موٹا, اور وہ بہت کمزور ہو گئے. تو پھر یہ حکم آیا شہری کے وقت کھاتے رہو, سو جاؤ تو بھی نہ سو جاؤ تو. تو میں نے کہا دھلائیاں ہوتی ہیں, جیسے ہمارے کام کی بھی دھلائی ہو رہی ہے, ایک نہیں کہ ایک روپ پڑ گیا وہی کمی ہے وہ پوری کرنا, جو غیر ضروری ہے تو ختم کرنا, یہ وہ ہمارا دعوت کا یہ کام جو ہے میرے بھائیو, یہ تو اپنی زندگی کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کے لیے ہے. یہ کوئی تحریک نہیں ہے, جسے دنیا نے تحریک چلتی نہیں ہے, ایک تحریک ہے, اس کے لیے اس کے کوئی ورکر ہیں, بلکہ اپنی زندگیوں کی ذمہ داریاں سمجھنا, انفرادی طور پر اجتماعی طور پر کس حال میں کون سا دین چاہیے, کس حال میں کون سا عمل چاہیے, کیونکہ آدمی کی حالتیں الگ الگ ہوتی ہیں. عام طور پر چار حالتیں ہوتی ہیں, ہر کے راحت میں ہوتا ہے, مصیبت میں ہوتا ہے, یا معصیت اور گناہ میں ہوتا ہے, یا اطاعت میں ہوتا ہے. یہ چار حالتیں تو ہوتی ہی ہے زندگی میں, ان چاروں میں سے کسی ایک حالت میں آدمی ہوتا ہے, یا معصیت اور گناہ میں ہوگا, یا اطاعت میں ہوگا, یا راحت میں ہوگا, یا مصیبت میں ہوگا. تو جو جس حال میں ہو اس حال کا دل اس کے پاس ہو, یہ مطلب ہے تبلیغ کا. اس کے لیے علم و ذکر دیا ہے, اس کے لیے علم و ذکر دیا. تم جس حال میں ہو اس حال کا دل تمہارے پاس ہو, بیمار ہے تو بیماری کا دل, جیسے بیمار میں بیماری کا کھانا ہوتا ہے, پرہیز کا کھانا بھی ہوتا ہے. اس طرح ضرورت کے لیے وہ ایک چیز بدل گئی, تو یہاں بھی کام کے لیے ایک چیز کا طریقہ بدل جائے گا. یہ بیماری کا یہ دین ہے, سفر کا یہ دین ہے, تندرستی کا یہ دین ہے, ایمانداری کا یہ دین ہے. جو جس حال میں ہو وہ سال کا دن اس کے پاس ہو, دعوت اسی کی ہے. نبی کی دعوت اسی کی ہوتی ہے, جو جس حال میں ہو وہ سال کا دن اس کے پاس ہو.
इसलिए दिन होना जरूरी है, दिन सीखो, दिन याद करो, दिन समझो, इसी दुनिया के कामों को सीखते हो, दुनिया के कामों को याद करते हो, कराने का ये नंबर है, उनका ये नंबर है, हमें सब नंबर याद है। दिन को भी सीखो, ये दावत है। मना दिल्ली ऐसा फरमाते कि हमारी तहरीक जो है वो तो उमूमी तौर पर दीन के सीखने सिखाने की है। उमूमी तौर पर उम्मत दीन सीखे, उनको इदारा नहीं है उसके लिए, कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, कोई जामिया नहीं है, तो उसमें दाखिल हो जाए, ऐसा नहीं है। बल्कि दौरे सहाबा की तरह से अपनी जिंदगी में रहते हुए, अपनी जरूरतों में रहते हुए, अपने काम में रहते हुए दीन सीखो। और उसका तरीका ये है कि ज्यादा जानने वालों से कम जानने वाले सीखे, पूछे पूछे। आज तो पूछने का रिवाज ही खत्म हो गया। हाँ, दीन पूछे जो कर रहे हैं ठीक है, हुक्म है कि जानने वालों से पूछ लिया करो, अगर तुम नहीं जानते हो तो। नहीं तो जो जी सारे ध्यान में रहेगा। इन्हें पूछने का हुक्म दिया, सीखने का हुक्म दिया, सीखे दिन हाल का उसके पास दिन है, उस दिन का उसके पास इल्म हो, इल्म जिक्र का यही मतलब है। जो जिस हाल में है वो साल का दिन उसके पास हो। नमाज फर्ज हो गई है, खाली हो गया है, तो उसके बाद नमाज की खबर हो कि नमाज है, और नमाज इस तरह पढ़ी जाती है। तो अब नमाज की जिम्मेदारी आ गई, तो जो जिस हाल में हो वो उस हाल का दिन संभाले, ये आसान कर दिया, ये आसान कर दिया। ताजिए तिजारत कराए कहता रहे, लेकिन उसके बाद अपनी तिजारत कर दी लो। इस तरह हर सब के वाला उसके लिए ये उमूमी दावत है। फिर वो अल्लाह के रास्ते में सुन्नत फजाइल को वो समझो, जिम्मेदारियों को, ताकि तुम जिस हाल में हो उस हाल का दिन पर चलना तुम्हारे लिए आसान हो। इस लिहाज से ये तहरीर सबसे आसान है। यहाँ कोई निशान नहीं है, यहाँ कोई कोर्स नहीं है, कोई निशान नहीं, कोई कोर्स नहीं। सबसे पहले अपने अंदर तलब पैदा करो। हमारी दावत इसके लिए फरमा दिया, मोहम्मद के दिल से आखिरत की और दिन की तलब आ रही, ताकि वो अपने दिल को सीखे, अपने आखिरत बना रहे। इसलिए उनको फजाइल के रास्ते से चलाते हैं। आसान भी है और मुकद्दम भी है। कौन वो मुकद्दम है? पहले फजाइल का इल्म आता है। फजाइल का आने की वजह से
جن کاموں کو کرنا ہے ان کی طلب اور رغبت پیدا ہوگی, اور جن کاموں سے بچنا ہے ان کے بارے میں خوف پیدا ہوگا. فضائل کے دو اثر ہوتے ہیں, فضائل کے دو اثر ہوتے ہیں. ایک اثر فضائل کا یہ ہوتا ہے کہ اپنے کاموں کا شوق ہے, اور اگر دل میں غفلت بھی ہوگی تو فضیلت کی بات سن کر فضیلت کمانے کا شوق پیدا ہوگا, تو وہی فضیلت ہے. ہاں اگر دل غافل ہے جاہل ہے تو پھر کچھ نہیں, اونٹا کڑا ہے اس کا پانی پڑا چلا گیا ایسا ہوگا, گڑا اونٹا ہے اور پانی پڑا ہے تو چلا جائے گا. محنت کراتے ہیں پیدا ہو جائے, توجہ پیدا ہو جائے, نفع سفا ہجرت, یہ چیزیں توجہ پیدا کراتی ہے مقصد کی طرف. نفع سفا ہجرت یہ توجہ پیدا کراتے ہیں مقصد کی طرف, دوسرے غیر ضروری چیزوں سے آدمی کی توجہ کٹ جاتی ہے. رحمت میں جب سے یہ نفر سفر چھوٹ گیا تھا تو غیر ضروری چیزوں میں سارا ساری صلاحیت کر دی, منتقال کو اسباب کی کثرت نے تم کو غافل کر دیا. اسباب کی کثرت نے غافل کر دیا, اسباب کا قصور نہیں ہے, قصور تو اس کا ہے. دوسرے میں جو دوستوں اس کام کے اثرات میں سے ایک تو یہ ہے کہ ہمارے اندر اپنے آخرت کی فکر ہے. ہم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سمجھایا ہے حدیث پاک میں کہ اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے, یہ ہمارے نعمت ہے دنیا کی ساری چیزیں, دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے. دنیا کھولے کب تک ہو, وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ, لیکن تم آخرت کے لیے پیدا ہوئے, دنیا تمہارے لیے پیدا ہوئی اور تم آخرت کے لیے. یہ تو ہر ایک کا مقام سمجھایا کہ دنیا تمہارے لیے اور تم آخرت کے لیے. آگے جو صراحتن ہم کو بات سمجھائی ہے وہ یہ سمجھائی ہے کہ وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ تَعَالَى الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, اس کو اللہ نے جو دنیا دی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے, اپنا حصہ مت بھول جا. اس کو اللہ نے جو دنیا دی ہے اس سے اپنی آخرت بنا لے, اپنا حصہ مت بھول جا. اگر تو نہیں بنائے گا تو پیچھے کوئی نہیں بنائے گا, پیچھے کوئی نہیں بناتا تو بھول جاتے ہیں اپنے مت والوں کو. قدرتی طور پر ایک فرشتہ ہوتا ہے جو دفن کرنے کے بعد اس کی قبر کی مٹی لے کر دفن کرنے والوں پر ڈر چاہو اس کو بھول جانا, وہ کہتا ہے جاؤ اس کو بھول جانا, وہ باپ ہو بیٹا ہو پھر بھول جاتے ہیں. نظام اللہ تعالیٰ کا کہتے ہیں بھولیں گے تو پریشان رہیں گے, وہ بھول جاتے ہیں, اس لیے کہا کہ تو اپنا حصہ مت بھول جانا. ہماری دعوت پوری دنیا سے آخرت بنانے کی ہے, اس لیے دیکھیں کہ میری دعوت سے میری محنت سے میری کتنی آخرت بنانے پھر آخرت بنانے میں آخرت بنانے میں ایک تو فرائض کا اہتمام ہے. کیا ہے فرائض کا اہتمام؟ اپنے دن کی دعوت کے ساتھ فرائض کا اہتمام کرو, یا تو صحابہ پڑھو گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت فرائض کی طرف ہوتی تھی, اسے نکلنے کی طرف آپ لوگ دعوت دیتے ہیں نکلو نکلو, ٹھیک ہے نکلنے کی بھی دعوت دیتے تھے, فرائض کی بھی دعوت. اپنے فرائض کا اہتمام کرو, پھر نمازیں پڑھو. مال دیا ہے
کمائی کی زکات ادا کرو. مال مال دیا ہے تو مال کی زکات ادا کرنا ضروری ہے. جو زکات والا حصہ ہے وہ اللہ کا حق ہے. زکات والا جو حصہ ہے وہ غریبوں کا حق نہیں ہے, اللہ کا حق ہے. اللہ نے کہا کہ میرا حق یہ غریبوں کو دے جانا. تو جو زکات کا حصہ ہے وہ اللہ کا حق ہے. جیسے نماز اللہ کا حق ہے, عبادت ہے, عبادت اللہ کی ہوگی اور نہیں ہوگی. اس لیے ایک تو فرائض کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ زکات میں پوری پوری دے. مولانا الیاس صاحب کا یہ تاثر تھا کہ پوری زکات مسلمانوں میں ادا نہیں ہو رہی ہے. ہماری دعوت میں خالص نکلنا نہیں ہے, خالص پر نکلنا بھی ہے, اور جو زکات واجب ہے وہ ادا ہونا ضروری ہے. فرائض تو صاحب ہے, فرائض کی دعوت, خالی نکلنے کی دعوت نہیں ہے. اپنے مالوں کی پوری پوری زکات ادا کریں علماء سے پوچھ کر. علماء سے پوچھیں ہمارے پاس اتنا مال, اپنا نام نہ لے. اگر کسی کے پاس اتنا مال ہو تو کتنا تو کتنی زکات آئے گی, کتنے مال پر زکات آئے گی. کیونکہ یہ دعوت جو ہے فرائض ادا کرانے کے لیے ہے. دعوت دعوت کے لیے نہیں ہے کہ میں چار پانچ ہر سال دیتا ہوں ٹھیک ہے, لیکن اس کا کیا اثر ہوگا. کہ اس کا اثر ہوگا ایک تو زندگی میں فرائض آ گئے, ایمان میں یقین آ گئے, زندگی میں فرائض آ گئے. زکات پوری پوری چیز ہے, ایسے روزہ ایسے حج یہ فرائض میں سے ہے. لیکن حج کو کہ حج کو سیکھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے حج ادا کرایا سیکھا تھا. ہاں دیکھا دیکھی نہیں, اب دیکھا دیکھی ہو رہا ہے. دیکھا دیکھی حج میں سیکھ کر کے اپنے حج میں اپنے لوگوں کے ساتھ میرے ساتھ حج کرو, میرے ساتھ حج کرو. اگلے سال کی امید ہے کہ میں حج میں رہوں گا, حج کروں گا. آپ کی یہ فرائض ہے. دعوت کا ایک اصل یہ کہ فرائض ادا ہوگا. دوسرا اللہ کے بندوں کے حقوق, حقوق کے بارے میں انصاف سے رہا جائے. حقوق کے بارے میں حکم ہے کون ہو کبوا امین امین دیش, بندوں کے حقوق کے بارے میں, مخلوق کے حقوق کے بارے میں انصاف سے رہو. جس کا جتنا لیا اتنا اس کا دیا, جو اپنے لیے پسند کیا وہ دوسرے کے لیے پسند کیا, جو اپنے لیے ناپسند کیا وہ دوسرے کے لیے, اس کو انصاف کہتے ہیں. حقوق کے بارے میں انصاف کی ہدایت دی ہے. مجھے حکم ہے کہ تمہارے درمیان میں انصاف قائم کروں. جی ہاں, یہ سب تبلیغ ہے. اس کو الگ نہیں سمجھنا کہ یہ مولوی کیا بات کر رہا ہے. ہمارا تو چار مہینے ہے. ہاں حقوق کے بارے میں انصاف کا حکم دیا, اور انصاف ہر وقت فرض ہے. جیسے ظلم ہر وقت حرام ہے, کیونکہ انسان کے بہت مقابلے میں ظلم ہے. انسان نہیں ہے تو ظلم ہوگا, انسان نہیں ہوگا تو ظلم ہوگا. اندھیرا نہیں ہے تو اجالا, اجالا نہیں تو اندھیرا. تو کہا کہ انصاف یاد رہو,
بالقسط انصاف کے ساتھ رہو اور انصاف کا حکم حقوق کی وجہ سے ہے کہ جس کا جو حق ہے وہ اس کو پہنچ جائے اپنا حق ہے وہ بھی وصول کرو معاف بھی کر سکتے ہو اپنے بارے میں تو یہ ہے کہ وصول بھی کر سکتے ہو معاف بھی کر سکتے ہو لیکن دوسرے کا حق ہے تو پھر وہ تو دینا ہی دینا ہے تو اس کو انصاف کہتے ہیں مخلوق کے ساتھ انصاف سے رہو اور انصاف سے آگے احسان ہے انصاف سے آگے احسان ان اللہ یامر بالعدل والاحسان اللہ حکم دیں گے انصاف کا بھی اور حکم دیں گے احسان کرنے کا بھی انصاف تو فرض ہے احسان مستحب ہے احسان مستحب ہے احسان کرو یہ تول کے دو اور جھکتا دو تول کے دینا فرض ہے جھکتا دینا مستحب ہے جھکتا دینا احسان ہے تو کوئی حرج نہیں لیکن توڑ کے دینا واجب ہے توڑ کے دینا واجب جھوٹا دینا احسان احسان کرو زمین والوں پر آسمان والا تم پر احسان کرے مخلوق میں کہ مخلوق میں انصاف کے ساتھ مخلوق میں احسان کے ساتھ مخلوق میں اشار کے ساتھ یہ تین چیزیں معاشرت میں اور مخلوق میں یہ ہمارا چیز اور اللہ کے ساتھ کہ اللہ کے ساتھ ایمان یقین اور اللہ کے ساتھ اخلاص یہ اللہ کے معاملے میں کہ اللہ کے معاملے میں ایمان والا اور اللہ کے معاملے میں اخلاص والا اخلص دین میں کہ یکفی کل عمل القلیل اپنے دل میں اخلاص پیدا کر تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا اپنے دل میں اخلاص پیدا کر تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا جی ہاں اخلاص کی وجہ سے اس لیے اپنے اندر اخلاص پیدا کرنا ہے اپنے نیتوں کو صحیح رکھنی ہے اللہ کے وعدوں کا دھیان کرنا ہے کہ مجھ کو میرا خدا اس پر یہ کہنے والا ہے یہ اخلاص ہے اللہ کے وعدوں کے امید پر کام کرے یہ بھی اخلاص ہے ایک تو ایک اللہ کے حکم کی عظمت ہے اور حکم کی عظمت کی وجہ سے عمل کرے وہ تو اعلیٰ درجہ ہے اور یہ کہنا ہے کہ اللہ یہ دے گا میرے نتیجے دے گا جب اپنا عمل کرے گا تو اس کو یہ ملے گا تو اس کی لالچ میں کرے وہ بھی دین ہے وعدے پر وعدے کی وجہ سے کر رہا ہے لیکن مسلمان کا وعدے کی وجہ سے کرنا بھی ٹھیک ہے لیکن اس سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا یہ وعدہ تو کہیں جائے گا نہیں وہ تو پورا ہی ہو جائے گا تو اصل عمل اللہ کو راضی کرنے کے لیے صحابہ کرام اللہ کا حضور بھی چاہتے تھے اور اللہ کی رضا بھی چاہتے تھے اللہ کے مدد کے بھی محتاج ہے اس کی مہربانی کے بھی محتاج ہے اور آپ کو تو اس کی مدد کی بھی ضرورت ہے اس کا راضی کرنا بھی ضروری ہے وہ راضی ہو جائے تو اس کو مخلص کہتے ہیں اللہ کو چاہتا ہے بس مخلصین جو ہوتے ہیں وہی ہدایت کا ذریعہ ہوتے ہیں اور فتنے کے ختم ہونے کا وہی ذریعہ ہوتا ہے مخلصین ہوئے تو ہدایت پھیلے گی اور فتنے ختم ہو جائے گا المخلصون هم مسابيح الهدى المخلصون هم مسابيح الهدى جو مخلصین ہیں وہ ہدایت کے سراغ ہیں سراغ سے روشنی ملتی ہے تو مخلصین سے حق پہنچتا ہے یہ حق ہے یہ حق ہے یہ حق ہے کیونکہ اسی کو غلط نہیں ہے کہ نہ حق ملا لے تو المخلصون هم مسابيح الهدى جو اخلاص والے ہیں وہ ہدایت سے چراغ ہیں ہدایت ہاں ان سے روشنی ملے گی حق کی دوسرا کیا ہوگا کہ ان کی وجہ سے فتنے ختم ہو جائے گا اخلاص والوں سے فتنے پڑے ہوتے ہیں
اپنے دل میں اخلاص پیدا کر تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا. اس لیے اپنی نیتوں کا دھیان رکھنا ہے. ایک تو یہ کہ بغیر نیت کے عمل کرے, وہ ایک غلط نیت سے عمل کرے, وہ ایک صحیح نیت سے عمل کرے, یہ تین شکلیں ہوتی ہے. بغیر نیت کے عمل کرے عادت پڑی ہوئی ہے تو کر لیا, عادت کو عبادت بناؤ. سیدھے پاؤں سے جوتا پہننے کی ماشاء اللہ عادت ہے, اور بائیں پاؤں سے اتارنے کی بھی عادت ہے, تو یہ ٹھیک عادت ہے. اس میں نیت کرو سنت کی. کیا بنے سنت سیدھے پاؤں سے پہننا ہو اس کا لوٹا ہو. مسجد میں داخل ہونے کی پانچ سنتیں ہیں. مسجد میں تو جاتے جاتے ہیں رات دن, مسجد میں تو رات دن جاتے جاتے ہیں ماشاء اللہ. مسجد میں جاؤ پھر سنت کے ساتھ جاؤ, ہاں سنت کے ساتھ آؤ. عادت کو عبادت جب بنے گی تو وہ عادت سنت پر آئے گی. دعوت سنت کی ہوتی ہے, دعوت سنتوں پر عمل کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہی اس لیے گیا ہے کہ ان کو زندگی کے طریقے بتانے. طریقے بتانا نبی کا کام ہے, اور احکام نازل کرنا خدا کا کام ہے. نماز کا حکم نازل ہوا, زکات کا حکم نازل ہوا, اب اس کا کیا طریقہ ہے, کیسی زکات دی جائے, کتنی زکات دی جائے, کیسی نماز پڑھی ہے, اس کا طریقہ نبی بتا. اس لیے نبی کا طریقہ, نبی کے طریقوں پر چلنا, نبی کی سنتوں کو اپنی انفرادی زندگی میں ادا کرنا, یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. تو تبلیغ میں ہے, تو تبلیغ میں ہے, یہ ہوا کو اڑ رہے ہیں. ہر صحابی اپنے انفرادی زندگی میں سنت پر پابند تھا, اس نے کہا میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے, میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے. صحابی کا نجوم, ستارے میں دو صفت ہوتی ہے, ستارے میں کتنی صفت ہوتی ہے, دو, ایک حرکت ایک نور. ستارے میں دو صفت, ایک ہر کا ستارے چلتے ہیں آسمانوں میں, اور دوسرا نور ہوتا ہے. محمد کو بھی دو صفت دی ہے, حرکت کرو, حرکت کرو اپنا دین پھیلانے کے لیے, اپنا دین مضبوط کرنے کے لیے حرکت کرو. حرکت کرو گے تو آپ کا اپنا دین بھی مضبوط ہو جائے گا, دوسروں میں بھی پہنچ جائے گا. حرکت کے فائدے ہیں, مگر حرکت نور کے ساتھ. اس کے ساتھ ہاں کالی چکی کی طرح سے حرکت نہیں, حرکت نور کے ساتھ. اور وہ نور کسی کا ہوگا, ایک نور ہوگا اللہ کی کتاب کا, اور ایک نور ہوگا نبی کی سنت کا. ہم کو یہ دو دو نور دیں گے. انزلنا الیکم نورا مبینا, یہ قرآن کا نور ہے کہ ہم نے تمہارے اوپر ایک نور, اور ایک سنت کا نور ہے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, تمہارے پاس ایک نور آیا, کتاب آئی, وہ نور نور سنت ہے. اسے ہماری انفرادی زندگیوں میں سنتوں کے پیروی ہوگی. انفرادی زندگی سنتوں آئی, یہ ہر ستارہ اپنے جان میں نور لیے ہوئے اور حرکت میں بھی. جاہلیت میں نور دین میں امتیاز سنتوں کی وجہ سے ہوتا ہے. جاہلیت میں کھانا بھی تھا, پینا بھی تھا, شادیاں, کاروبار, حکومتیں سب ہوتی تھی,
جاہلیت میں یہ کیا نہیں تھا کہ حکم اور طریقے نہیں تھے, حکم نہیں تھے اور طریقے, حکم اور طریقے اٹھ جائیں گے تب جب وہ جاہلیت آ جائے گی. جاہلیت تیار ہے, جاہلیت آنے کے لیے تیار ہے. جہاں سننا تو یہ طریقے اٹھ رہے تو جاہلیت ہمارا عروج میں سے نکلنا, ہمارا عروج میں سے نکلنا. صحابہ میں ایک باپ ہے اور عروج میں شہوت, صحابہ میرا شہوت اجتماعی زندگی, اجتماعی زندگی سننا تو ہمیں ضروری ہے کہ اجتماعی طور پر ہم اپنے دین کے مددگار بنیں گے, کیونکہ مسلمانوں کو یہی ہوتا ہے. تم سارے کے سارے مددگار رہو, سارے مسلمانوں کو حکم دیا ہے. کیا حکم دیا ہے؟ اپنے دین کے مددگار بنو, اپنے دین کو پانی لو تاکہ شرک ختم نہ ہو جائے. نصرت تک جاتی ہے تو دین مر جاتا ہے. نصرت کا ترجمہ عربی میں پانی دینے کا ہوتا ہے. النصرة هي سقاية الأرض. نصرة ليس لوگ مدد کا ترجمہ کرتے ہیں, دوسرا معنی مدد, وہ متبادل معنی ہے, جلدی سمجھ میں آنے والا معنی. لیکن نصرت کا اصلی ترجمہ پانی دینا زمین کو, زمین کو پانی ملے گا وہ زمین اپنے خیالات ظاہر کرے گی, زعفران کی زمین زعفران اگائے گی, جو کی زمین جو گئی تو پانی بھی گیا, پانی نہیں ملے تو زعفران نہ جو. ایسے نصرت نہیں ہوگی تو لوگوں کی صلاحیتیں صحیح کام نہیں کریں گی, برباد ہوگی اپنے تعریفوں میں. اور نصرت ہوگی تو لوگوں کی صلاحیتیں حق پر آئیں گی. یہی دعوت کا فائدہ ہے کہ جو صلاحیتیں ظاہر ہو رہی تھی اب وہ دعوت کے ذریعے سے حق پر آئی. جی ہاں, صحابہ کی زندگی سے ہی تو معلوم ہے. حضرت عمر بہت سخت تھے, ان کی شکتی ان کے اپنے لیے تھی, اب ان کی شکتی اپنے لیے نہیں. تو ہم فی عمر اللہ عمر, اللہ کے معاملے میں عمر سخت ہے, اپنے معاملے میں نہیں, اپنے معاملے میں سخت نہیں. ان کا قادم کہتا تھا کہ حضرت عمر کے بھی گرم ہوئے اور کوئی قرآن شریف کی آیت پڑھتا ہے, آپ یہ کہنا خدا یہ کہہ رہا ہے تو ایک دم گھیر ہو جاتے ہیں. کتاب کا نام آ گیا تو یہ ایک دم گھیر ہو جاتا. یہی بات مطلوب ہے کہ اللہ کے معاملے میں سکتا ہے, اپنے معاملے میں نہیں. اللہ کا کام کرنا, اللہ کے کام کی طرف امت کو چلانا, یہ کام اپنے ذمہ ہونا چاہیے. جب وہ شہید کیے گئے ایک پارسی نے ان کو شہید کیا, زخم بہت کاری تھا, اس نے جو زخم کیا تھا وہ بہت سنگین تھا. طبیبوں کو بلایا, علاج کرنے والوں کو بلایا, اس زمانے میں علاج ہوتے تھے, انہوں نے آ کر کے دودھ پلایا,
زخم دیکھنے کے لیے جو دوسری مشینیں نہیں تھی اپنے تجربے دودھ پلایا تو وہ دودھ زخم کے راستے سے نکل گیا تو انہوں نے ہاتھ اٹھا دیا یہ بھی بچے گا یہ آدمی نہیں بچے گا تو بے ہوش رہتے تھے اللہ کے معاملے میں سختی کی مثال دے رہا ہوں بے ہوش رہتے تھے آتے تھے لوگ جاننے والے تعلق والے امیر المومنین کا کیا حال ہے امیر المومنین کا کیا حال ہے صحابی آئے کہ امیر المومنین کا کیا حال ہے خدمت وہاں سے خوش ہے یہ حال ہے میرے کو ہوش نہیں ہے کہ ہوش میں لاؤ کھلا کفر ہے
ان کی نجات نہیں ہے, ان کی نجات نہیں ہے. وہ فرماتے ہیں سنتوں کا چھوڑ دینا یہ چھپا کفر ہے. نبی جس کام کے لیے آیا تھا وہ کام ہی نہیں ہونے دیا, یعنی سنتوں کو زندگی میں آنے ہی نہیں دیا. ہماری زندگی اور ہماری دعوت کا یہ کام اجتماعی ہے, وہ ہے دوسرا. ایک کام انفرادی ہے, وہ اتباع سنت. ہمارے کام کے دو رخ ہیں, ایک اجتماعی رخ. اجتماعی رخ کیا ہے؟ نصرت کا رخ. کس علاقے میں کام کی ضرورت ہے, کن کو تعاون کی ضرورت ہے, ان کو پانی دو. نصرت پانی کو نصرت کرنا, پانی دینا ہے زمین کو, کہ مجھے نصرت کرو تاکہ ان میں دن پر چلنے کی طاقت پیدا ہو جائے. زمین کو پانی ملے تو اگنے کی طاقت پیدا ہو جاتی ہے. ایسے نصرت کرو, یہ حکم نصرت کا ہے. بولو ان شاء اللہ اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ. دوسرا حکم کہ اپنے انفرادی زندگیوں میں اپنے نبی کی سنتوں کے پابند ہو جاؤ. اپنی انفرادی زندگی میں اپنے نبی کی سنتوں کو سیکھو اور اس کے پابند ہو. کہ نبی سکھانے والا بھی ہے, نبی دعوت دینے والا بھی ہے. انہوں نے ہم کو دعوت بھی دی کہ میرے دل پر آؤ تو ہم آ گئے. انہوں نے ہم کو اپنی سنتوں کی اپنے طریقوں کی تعلیم بھی دی. نبی داری بھی ہوتا ہے, معلم بھی ہوتا ہے. دعوت کا بھی کام کرتا ہے, تعلیم کا بھی کام کرتا ہے. تعلیم کسی کی کرے گا, وہ طریقوں کی تعلیم کرے گا. اپنے جاننے والوں کو طریقوں کی تلقین کرے گا. سب لوگ کمال رائے تو انہوں نے مسلی ایسی نماز پڑھتے رہنا, دیکھا مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. یہ دعوت ہوئی, یہ تعلیم ہوئی. یہ نماز کی دعوت نہیں. اور نماز کیسے پڑھو گے کہ جیسے میں پڑھتا ہوں. اپنی سنتوں کی دعوت دی, اپنی سنتوں کی تعلیم دی. ہمارے مجمع کے لیے بھی ہے کہ ہم اجتماعی طور پر اپنے دین کے مددگار بنے. بولو ان شاء اللہ سب کے لیے. تم سب کے سب اپنے دین کے مددگار رہو, جان سے مال سے جیسے میں جو تقاضا جو تقاضا ہے. اور اپنی انفرادی زندگی میں کہ وہ نبی کی سنتوں پر چلنے والی بنے. ہر آدمی کی انفرادی زندگی نوعیت الگ ہے, اس لیے وہ اپنی انفرادی زندگی میں سنتوں کو سیکھے. علم و ذکر کا یہ مطلب ہے. اگر یہ نہیں ہے تو علم و ذکر کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے. علم و ذکر کا مطلب یہ ہے کہ حکموں کی خبر ہو, طریقوں کی خبر ہو, یہاں اور اس پر عمل ہو. علم و ذکر, علم و ذکر تو جہالت اور غفلت میں سے نکالنے کے لیے دیا ہے. علم کی وجہ سے جہالت میں سے نکلے گا, ذکر کی وجہ سے غفلت پر غفلت سے نکلے گا. زندگی عمل ہی بنے گی. ذکر کا مطلب اطاعت ہے. ذکر کا مطلب تسبیح پڑھنا نہیں ہے. ذکر کا مطلب اطاعت ہے. کل مطیعین ذاکرون, ہر وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت میں, لکھا کتابوں میں کہ ہر وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت میں وہ اللہ کا ذاکر ہے. ذاکر کام مانا ہے, ایک تو تسبیح تلاوت کرے وہ بھی ذاکر ہے, وہ شخصی ہے. ایک ذکر مفہوم عمومی ہے. ذکر کا عمومی مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. تو کل لوگ مطیعین ذاکر, امام نبی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کل لوگ مطیعین ذاکر. ہر وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت پہ ہوگا وہ اللہ کے ذاکر, اللہ کا ذاکر ہوگا. تو نبی کی دعوت ہی اطاعت کی ہوتی ہے. اس کی ہوتی ہے اطاعت کی. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. کہ ہم نے جب کبھی کوئی رسول دنیا میں بھیجا ہے, اللہ کہتے ہیں اسی وجہ سے بھیجا ہے کہ وہ نبی اللہ کے حکم کی وجہ سے لوگوں کو اطاعت کرنا, کہ میں بھیجا گیا ہوں لہٰذا میری اطاعت کرو تاکہ اللہ کی اطاعت ہو جائے.
اثر ہے ہمارے مذہب میں، دین میں، کہ ہر آدمی اپنے آپ کو اطاعت کے ساتھ چلاؤ، بغیر اطاعت کے چلنا شیطان کا کام ہے، اس میں اطاعت نہیں ہے شیطان کا، اس نے اللہ کی اطاعت سے انکار کر دیا، ابا آواز تک بارا ہوا انکار کا عالم کسی طرح کے نہیں، تو کتنی بڑی اللہ کے جان کے نہیں، تو یہ کہ نہیں ہمارا کام تو اطاعت کا ہے، رسول اطاعت کے لیے بھیجا جاتا ہے کہ اللہ کے حکم کی تابع داری کریں گے، جان میں، مال میں، انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر، اطاعت، اطاعت مذہب میں اصل چیز ہے، اور نبی اطاعت کرنے کے لیے ہی بھیجا جاتا ہے، ہماری محنتوں کا، ہمارے مشوروں کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ ہماری زندگی اطاعت والا، یہ جو بات بتائی جائے، جو بات سکھائی جائے، اس کے ہم پابند بنے، اس کے پابند بنے، اپنی طاقت کے مطابق اطاعت کریں، اپنی طاقت کے مطابق اطاعت کرو، طاقت سے زیادہ نہیں، اپنی طاقت کے مطابق اطاعت کرو، اسی سے زیادہ بندھن باقی رہتا ہے، اطاعت نہیں تو سب پھیرے ہو جائیں گے، ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے، اطاعت کرو عظمت کے ساتھ، اطاعت کرو ادب کے ساتھ، اطاعت کرو یقین کے ساتھ، کیوں کہ اطاعت رحمت لاتی ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، اطاعت کرو اللہ کے رسول کے تاکہ تم پر رحم ہو جائے، اطاعت رحمت کا ذریعہ ہے، معصیت عذاب اور مصیبت کا ذریعہ ہوتا ہے گناہ، اس کے مقابلے میں اطاعت رحمت لاتی ہے، اس لیے نبیوں کا سارا راستہ اور سارا طریقہ وہ اطاعت والا ہوتا ہے، اسی سے زمین پر رحمت آتی ہے، لوگ غائب ہو جاتے ہیں، ان کی دشمنیاں ختم ہو جاتی ہیں اطاعت کی وجہ سے، وہ آپس میں بھائی بن جاتے ہیں اور خدا کے بندے ہو جاتے ہیں، انصار میں دو صفتیں پیدا ہوئی، کون عباد اللہ احوان، انصار مدینہ ہوئے گا، کون عباد اللہ احوان، تم اللہ کے بندے رہو، اس کے حکم کے پابند رہو اور آپس کے بھائی ہو، وہ دونوں بات ان میں پیدا ہوئی، تو شر ختم ہو گیا، وہ بھائی ہو گئے، پھر ان کو سخاوت کا حکم دیا، ان کو کہ جاہلیت میں تو تم بہت مان اڑاتے تھے، فرمایا اب تم اسلام میں کیسے ہو گئے، سخی بنو، کیونکہ سخاوت جو ہے وہ اسراف کے مقابلے میں ہوتی ہے، ایک اسراف کا خطرناک کھانا، یہ اسراف ہے، اسراف کے مقابلے میں سخاوت ہے، ان کو اس ثقافت کی دعوت کیا سخی بنا، اللہ نے مان دیا ہے، نبیوں کی اکیلی نے انہوں نے اپنے باپوں میں جگہ جگہ راستے بنا دیے، باپوں کے چاروں طرف مٹی کی دیواریں ہوتی ہیں، باؤنڈری، اسی طرح جگہ جگہ راستے، کوئی بھی آئے باپ نہ کھاوے، یہ سخاوت، یہ سیرت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ نے لوگوں کو کیسے چلایا ہے، باپ بھی بھائی بنایا، سخاوت بھی کرنے والا بنایا، قربانی کرنے والا بنایا، عبادت کا نام لگایا، سب سے زیادہ نمایاں چیز ان کی زندگی میں عبادت ہوتی، لمبی لمبی باتیں لے کر لمبے لمبے روزے رکھتے تھے سفروں میں بھی، غریب لوگ مزدوری کر کے صدقہ دیتے تھے، ایسے تو نہیں تو مزدوری کرتے تھے، اور مزدوری کر کے ایک حصہ صدقہ اور ایک حصہ اپنا گھر، مزدوری کر کے صدقہ، یہ صدقہ عبادت ہے، صدقہ مالی عبادت ہے، جب وہ بھی نہیں تو حضور سے شکایت کی کہ مالدار تو صدقہ دیتے ہیں، غلام آزاد کرتے ہیں، تو ان کو تو بہت کچھ ملے گا، ہمارا کیا،
بندگی والا مزاج بنتا ہے، عبدیت والا مزاج بنتا ہے، مزاج میں عبدیت آتی ہے، بندہ بن کر زندگی گزارے، آزاد نہیں، کوئی اثر نہیں، بندہ بن کر زندگی گزارے گا تو جو بھی حکم آئے گا وہ اس پر عمل ہو جائے گا، میں بندہ ہوں، وہی اصل ہے کہ اللہ کا بندہ بنے، تو اس نے حکم تھا کہ اللہ کے بندے رہو، آپس کے باہر رہو، جن والوں کو یہ تلقین ہوئی تھی کہ آپس کے بھائی رہو اللہ کے بندے رہو، یہ ہمارا کام ہے دوستو، اس کام کو سمجھنا ہے اور سمجھ کر کرنا ہے، تاکہ اس کے اثرات پیدا ہو جائیں اول ہماری زندگی پر، بعد میں دوسروں کی زندگی، یہ خالی نقل و حرکت کر کے قناعت کرنا صحیح نہیں، بلکہ نقل و حرکت کسی بڑے مقصد کے لیے ہے، نقل و حرکت ایک بڑے مقصد کے لیے ہے، وہ بڑا مقصد ہے اتباع رسول، وہ اصل ہے کہ ان تمام نقل و حرکت کے ذریعے سے رسول کا اتباع ہو جائے، اس کے اوپر کوئی شک نہیں ہے، تبلیغ والے ہوں، مسجد والے ہوں، مدرسے والے ہوں، خانقاہ والے ہوں، کوئی والے ہوں، ان کا آخری منتہا یہ ہے کہ وہ اپنے نبی کا اتباع کریں، راستے الگ ہے، منتہا ایک ہی راستہ کامیابی کا ہے، جیسے ایک ہی اللہ عبادت کے لائق ہے، اس نے ایک ہی راستہ باقی رکھا ہے، موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کا راستہ بند، عیسیٰ علیہ السلام کا راستہ بند، تمام نبیوں کے راستے بند ہو گئے، ایک راستہ کھلا ہے، وہ کون سا؟ محمد رسول اللہ، قل هذه سبيلي ادعو الى الله، یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، یہ راستہ کھلا ہے، اور یہ کھلا رہے گا، یہ منسوخ نہیں ہوگا، جی ہاں یہ کھلا رہے گا، ہماری زندگی اجتماعی زندگی نصرتوں پر آ گئی، اجتماعی زندگی نصرتوں پر آ گئی، انفرادی زندگی کہ وہ سنتوں کے پیر بھی بنا ہے، یہ اصل ترتیب ہے، اسی لیے علم و ذکر دیا گیا ہے، علم و ذکر ریل کی پٹری کی طرح سے ہے، ریل بغیر پٹری کے نہیں چل سکتی ہے، دینی زندگی بغیر علم و ذکر کے ممکن نہیں ہے، دینی زندگی علم و ذکر کے بغیر ممکن نہیں ہے، دین کا علم ہو پھر اس علم پر عمل ہو، وہ یہ روزے کا کوئی مشکل چیز نہیں ہے، یہ مطلب ہے علم سے کر جاؤ کہ جو کام کرو اس کا حکم دیکھو اس کا طریقہ دیکھو، تاکہ زندگیوں میں سے جہالت اور غفلت نکل جائے، علم سے کرائے گا تو جہالت غفلت نکل جائے گی، آپ نے جہالت کو ختم کیا ہے، غفلت کو ختم کیا ہے، اور ان کو علم دیا اور اس علم پر عمل کے طریقے بتائے، وہ ذکر ہے، یہ کام کی غلط ہوتی ہے، اس کے سوا اور کوئی غلط نہیں، اس لیے اپنے کام پر استقامت بھی پیدا کرنی ہے کہ کام پابندی کے ساتھ اپنے کام میں رہے، پوچھ پوچھ کر کے چلے، سیکھ سیکھ کر کے کرے، پوچھ پوچھ کے چلنا، سیکھ سیکھ کر کرنا، یہ سلامتی ہے دین کی، پوچھا نہیں جیسا وہ چل دیے، سیکھا نہیں مگر سیکھے کر لیے، پوچھنے کے بعد پوچھ لو، سیکھنے کے بعد سیکھ لو، ہاں چیز صحیح ہو جائے، کرنا تو ہے، جب کرنا ہے تو صحیح کرو، وہ پوچھنے سیکھنے سے صحیح ہوتا ہے، بتانے والوں کو سننے کے وہ بتا بتانے کی چیز بتائیں، سکھانے کی چیز سکھائیں، یہ دعوت کہلاتی ہے کہ بتانے کی چیز بتاؤ، سکھانے کی سکھاؤ، بے طلبوں میں کام ہونا
یہ دعوت ہے. اللہ تعالیٰ میں کام کرنا یہ تعلیم ہے. طلبا میں کام ہو تعلیم, بے طلبا میں کام کرو یہ دعوت. تو نبی دونوں کام کرتے ہیں, بے طلبا کو دعوت دیتے ہیں, بے طلب آتی ہے تو ان کو تعلیم دیتے ہیں. سمجھ گئی بات؟ ایسا ہی کریں گے انشاءاللہ. ہاں ایسا ہی کریں گے, یہ سیکھیں سکھاویں. جی ہاں, دین کو زندگیوں میں لانا اصل ہے, اسے دوائیں بدن میں جانا اصل ہے. دوائیں کہاں جائے گی؟ لوگوں کو فائدہ دے گی. دین زندگیوں میں جائے گا تو